انہیں کے ہاتھوں میں عالمی کے سبھی خزانوں کی چابیاں ہیں، وہ جتنا چاہیں نوازتے ہیں گروں کو اوپر اٹھا اٹھا کر۔ وہی ہیں سب سے نبی آخر، وہی ہیں سب سے رسول انور، انہیں سے ہم ہیں امم کے خاتم، انہیں کے جھنڈے اٹھا اٹھا کر۔ خدا ہے جن کو حبیب کہتا مقام ان کا بڑھا بڑھا کر، انہی کی عزت پہ وارنے کو چلے ہیں جانے سجا سجا کر۔ یہ سن لے یورپ، ہمارا رشتہ ہمارے آقا سے دائمی ہے، ہم ان کی عزت پہ پہرا دیں گے سروں کی فصلیں کٹا کٹا کر۔ یہ چھوٹی موٹی حکومتیں کیا ہماری غیرت دبا سکیں گی، ہمیں مجدد و خیر آبادی نے حر بنایا پڑھا پڑھا کر۔ نہ گھبرانا باطل کی یورشوں سے، یہ بدر و خندق کا فیصلہ ہے، بھگا کے دم لیں گے ظلمتوں کو چراغ دل کے جلا جلا کر۔ جو ان کے در پہ گیا سوالی کبھی نہ لوٹا وہاں سے خالی، وہ آج بھی بھر رہے ہیں جھولی سبھی کو طیبہ بلا بلا کر۔ بنا جو شان نبی کا واصف، کہا کسی نے کہ ان کا آصف حرم کی جانب بلا رہا ہے قرآن و سنت سنا سنا کر۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابی وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ ربیع الاول شریف کے منور معطر مقدس لمحات میں میاں والی کی سرزمین پر مرکز صراط مستقیم میاں والی میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ میں عظیم الشان شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ فاضل محتشم حضرت مولانا محمد اعجاز احمد نیازی جلالی حافظہ اللہ تعالی کی قیادت میں یہ اجتماع انعقاد پذیر ہے۔ سٹیج پر استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد عارف محمود قادری صاحب زیدہ شرفہ، حضرت مولانا مفتی محمد فیضان احمد جلالی صاحب زیدہ شرفہ،
حضرت مولانا مفتی خان محمد بھوروی صاحب حافظہ اللہ تعالی، حضرت مولانا مفتی محمد منیر حیدر رضوی صاحب زیدہ شرفہ، حضرت مولانا محمد اکبر حیات جلالی صاحب اور دیگر کثیر تعداد میں اہل علم موجود ہیں، میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کا یہ پروگرام بڑے حساس موقع پر شان نبوت کے لحاظ سے انعقاد پذیر ہے۔ نظریات و معتقدات کسی قوم کی سب سے بڑی قوت قرار پاتے ہیں، ہمارا پورا دین اور دین کی قوت، اس کا مدار محکم یقین اور صحیح ایمان پر ہے۔ ایمانیات کے لحاظ سے توحید و رسالت کے بعد کے جو معتقدات ہیں ان میں بھی اگر معمولی سی کمی ہو تو بندے کو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ چھڑا نہیں سکتے، اور اگر خود عقیدہ توحید و رسالت کے اندر ہی کوئی کھوٹ ہو تو اس انسان کی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اسے کیسے فائدہ دے سکتے ہیں۔ مستدرک للحاکم میں یہ حدیث شریف ہے، میں صرف آگے گفتگو پھر شروع کرتا ہوں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال بندگی کا ذکر کیا اس امت میں سے، لیکن اس کا نتیجہ جہنم بیان کیا۔ فرمایا لو ان رجلا صفن بین الرکن والمقام وصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لاهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم داخل النار، کہ ایک شخص نے اگر اپنی پوری زندگی مسجد حرام میں گزاری، صافا نے وہی ڈیرہ لگایا، اس کا ویزا کوئی چار پانچ دن کا نہیں تھا، نہ چار پانچ مہینے کا تھا، پوری زندگی اس نے وہی گزاری، اور پھر صدر مقام پر اس کا مسلح تھا، اس کو کوئی اٹھا نہیں سکتا تھا وہاں سے۔ بین الرکن والمقام، ایک طرف مقام ابراہیم اور دوسری طرف حجر اسود، درمیان میں اس کا مسلح تھا، یعنی جس جگہ پر وہ ہے وہاں صرف کعبے کو دیکھنے سے ہی گناہ جڑتے رہتے ہیں، وہ رحمتوں کی آغوش میں ساری زندگی رہا، اور پھر وہاں وہ اس حالت میں نہیں رہا کہ سویا رہے یا غفلت کرے، راتوں کو اس نے قیام کیا، دن کو روزہ بھی رکھا، اتنی بھرپور زندگی اس نے رحمتوں کی آغوش میں گزاری۔ لیکن جب موت کا وقت آیا تو سیدھا جہنم میں جا پہنچا، یعنی جہنم میں داخلہ کچھ وقت کے لیے نہیں تھا، یعنی ہمیشہ کے لیے جہنمی بن گیا۔
उसे क्या हुआ, उसका कलमा उसे क्यों नहीं बचाने आया। काबा का कुर्ब उसका निजात दहिंदा क्यों नहीं बना, नमाजों ने उसे क्यों नहीं बचाया। रोजा और तमाम अजकार किस लिए, उसके सफारशी नहीं बने। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक खोट थी उसके अकीदे में। ये सारी चीजें नमाज रोजा ये तब फायदा मंद होती हैं जब कबूल हों, और जब मंजूरी ना हो तो फिर इनका फायदा कहां होगा। और ये मकबूल तब होती हैं जब अकीदे का पेपर मुकम्मल पास हो। ये शख्स, इसका ये सुकम बयान नहीं किया गया कि वो अकीदा तौहीद में मरीज था या अकीदा रिसालत में कोई कमी थी। तीसरे नंबर पर जाकर अहले बैते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुग्ज उसके दिल में था। لو ان رجلا صفنا بين الركن والمقام وصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لاهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم داخل النار। उसके दिल में आले नबी अलैहिस्सलाम का बुग्ज था। इस बुग्ज की वजह से नमाज ने रहा, काबे ने कबूल ना किया, कलमे ने उसकी सफारिश ना की। तो अगर खुद तौहीद और रिसालत के अकीदा में ही कोई गड़बड़ हो तो वो किस लिहाज से अपनी नमाजों के फायदे और आमाले सालिहा के जरिए से निजात की उम्मीद रख सकता है। तो इस बुनियाद पर अहले सुन्नत व जमात का अकीदा वो अकीदा है कि जिसकी वजह से बंदे को नमाज रोजे का फायदा पहुंच सकता है। क्योंकि बाकी तो नमाज रोजा कबूल ही नहीं होगा, फायदा कैसे होगा। अहले सुन्नत व जमात ये अकीदा बंदे को वक्त की हिफाजत करता है। अब एक घंटा भी इंसान का जाया हो जाए उसे बड़ा अफसोस होता है, और अगर सारी जिंदगी जाया हो जाए तो कितना अफसोस होगा। तो अगर अहले सुन्नत के अकीदे पर नहीं तो पूरी जिंदगी जाया हो जाएगी। तो ये मसलक एक इंसान की जिंदगी का हर हर लम्हा महफूज रखता है। तौहीद और रिसालत के अकीदा के लिहाज से आज जो हमारा प्रोग्राम था ढोक अली खान के अंदर, वो अकीदे तौहीद के लिहाज से वहाँ गुफ्तगू हुई, और इस वक्त अकीदे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गुफ्तगू मकसूद है। शान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का चूंकि इनेकाद किया जा रहा है, शान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिहाज से इंसान की सख्त आजमाइश है। अकीदा तौहीद पर वो इम्तिहान नहीं जो इम्तिहान अकीदा रिसालत में है। और दूसरी तरफ जो इस्लाम के दुश्मन हैं, अल्लाह के नाम से वो दुश्मनी नहीं करते जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के नाम से दुश्मनी करते हैं। यानी अल्लाह को अगरचे मानने में वो गलत हैं, लेकिन वो अपने आप को अल्लाह वाला शो करते हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दीन का तुर्रा इम्तियाज हैं। आप देखें कुरान मजीद बुरहान रशीद में
یہود و نصارہ کا ایک موقف ذکر ہے، جب انہیں کہا جا رہا تھا کہ تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لو، تو وہ دعویٰ کرتے تھے کہ اللہ سے تو ہمارا ویسے ہی رابطہ ہے، ہم ان کے ذریعے کیوں رب تک جائیں؟ معاذ اللہ، وہ سرکار کو رسول مانے بغیر اللہ کی محبت کے دعوے دار بنے ہوئے تھے. قرآن مجید برہان رشید میں ان کا موقف موجود ہے، وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه، یعنی رب سے توڑنا یہ ان کا نظریہ نہیں تھا، بلکہ وہ رب والے ہونے کے دعوے دار تھے کہ ہم تو معاذ اللہ اللہ کے بیٹے ہیں اور ہم تو اس کے بڑے پسندیدہ ہیں. تو مطلب ان کا یہ تھا کہ ہمارا اپنا اللہ سے بڑا رابطہ ہے، ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے رب تک جائیں یہ ہمیں ضرورت ہی نہیں. تو اللہ تعالی نے اس کے رد میں یہ آیت نازل کی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ محبوب انہیں فرما دو جو آپ کو چھوڑ کے مجھ تک آنا چاہتے ہیں ان پر واضح کر دو کہ اگر تم نے اللہ تک پہنچنا ہے تو پھر میرے پیچھے پیچھے چلو. فاتبعونی، اگر در حبیب سے ہٹ کر تم اللہ کے تک جانے کے دعوے دار ہو تو اللہ فرماتا ہے کبھی بھی نہیں پہنچ سکو گے، اور اگر تم در حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہنچو گے تو یقیناً یہ در تمہیں اللہ تک پہنچا دے گا. تو جب اللہ کے بارے میں یہود و نصارہ، جو ہماری سب سے بڑی اپوزیشن ہے اللہ کے لحاظ سے، وہ یہ نہیں کہتے کہ اللہ کا نام ہمارے سامنے کوئی نہ لے، یا جو اللہ کا اللہ کو ماننے والے ہم ان کے دشمن ہیں، وہ تو خود دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کے بڑے پسندیدہ ہیں، ہمارے بڑے تعلقات ہیں اللہ سے، اگرچہ جس طرح وہ مانتے ہیں وہ طریقہ غلط ہے، وہ مقبول نہیں عقیدہ توحید جو انہوں نے بنایا ہوا، لیکن اللہ سے دشمنی کے وہ دعوے دار نہیں تھے. اگر دشمنی کر رہے تھے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے دشمنی کر رہے تھے، جس طرح آج تک خاکے بناتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بناتے ہیں، معاذ اللہ گستاخانہ فلمیں بناتے ہیں. یہ بڑی لمبی ریسرچ کے بعد میں یہ جملہ بولنے لگا ہوں، یہود و نصارہ اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ امت اگرچہ عملی طور پر کتنی ہی کمزور ہو جائے، لیکن اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق میں یہ پھر بھی شاہزور ہی رہتی ہے. بالخصوص بر صغیر کے بارے میں انہیں یہ تجربہ ہوا، جب یہاں پر برطانوی سامراج تھا، پورا انہوں نے تجزیہ کیا کہ یہاں کی جو مٹی ہے اس کی حرارت کیا ہے، تو انہیں بتایا گیا کہ یہ نبی سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، یہاں تک کہ جان دے دینا اپنے محبوب کی خاطر، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان دے دینا ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور جب یہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے تحفظ کے لیے نکلے ہوئے ہوں تو کوئی ایٹم بم بھی انہیں نہیں روک سکتا، یعنی ایٹم بم کے لیے تو ریموٹ کنٹرول ہے، لیکن ان کے لیے اس وقت انہیں کچھ نظر نہیں آتا. ایسی لذت میں اور چاشنی میں یہ جان دینے کے لیے نکل پڑتے ہیں.
تو جب تک ان کا یہ جذبہ کنٹرول نہ ہو انہیں محکوم نہیں بنایا جا سکتا. تو انہوں نے دو طریقے دو سازشیں اس سلسلہ میں سوچیں. ایک تو ان کے کسی بے وقوف نے انہیں کہا کہ جب یہ نبی سے پیار کرتے ہیں تو کوئی نبی کا بندوبست کرو ان کے لیے تاکہ یہ پیار جو ہے ان کا جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے وہ گھٹ کے کہیں اور اس کا رخ ہو جائے. تو یہ جو مرزا ملعون تھا مرزا قادیانی یہ اس مقصد کے لیے انہوں نے لانچ کیا بر صغیر میں کہ یہ نبی سے بڑا پیار کرتے ہیں تو ہم ایک نبی کھڑا کر دیتے ہیں. لیکن ان کمینوں کو یہ پتا نہیں تھا کہ یہ ہر وہ جس پہ لفظ نبی کوئی بولے اس کے ساتھ پیار نہیں کرتے, یہ مدینہ کے تاجدار کے ساتھ پیار کرتے ہیں. اس کے ساتھ جو مزید گہری سوچ تھی اس کی طرف انہوں نے سوچا. چونکہ علامہ محمد اقبال نے جو ابلیس کی مجلس شورا کے نام سے نظم لکھی ہے, شیطان ابلیس کی طرف سے ایک چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا کہ پارلیمنٹ تھی شیطان کی اور اس بارے میں بحث ہو رہی تھی کہ مسلمانوں کو کن کن طریقوں سے سرنگوں کیا جا سکتا ہے اور شکست دی جا سکتی ہے. ایک شیطان نے کہا انہیں بھوکا رکھیں تو کنٹرول ہو جائیں گے, دوسرے نے کہا پیاسا رکھیں تو کنٹرول ہو جائیں گے, تیسرے نے کہا کہ ان کو زخم لگاؤ تو کنٹرول ہو جائیں گے, چوتھے نے کہا انہیں موت کے گھاٹ اتارو تو کنٹرول ہو جائیں گے. تو جو بڑا شیطان تھا ابلیس اس نے کہا یہ ساری باتیں غلط ہیں, اگر ان کے اندر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہا تو پھر کسی چیز سے بھی کنٹرول نہیں ہوں گے, نہ بھوک سے نہ پیاس سے نہ زخموں سے نہ موت سے. تو اقبال کہتا ہے کہ اس نے کہا یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں کبھی, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو, فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات, اسلام کو حجاز یمن سے نکال دو, اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. اس نے کہا کہ یہ فاقہ کش کہ بھوکا بھی ہو اور موت بھی سامنے ہو یہ پھر بھی نہیں ڈرتا, یہ نہیں کہ سیر ہو کے کھا لیں تو پھر موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہیں, یہ بھوکے بھی موت کے سامنے اکڑ جاتے ہیں. کیوں؟ کہ جب تک ان کے اندر روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے یہ کمزور نہیں ہو سکتے بھوکا رہنے سے, زخمی ہونے سے, موت کے آ جانے سے. تو ان کا یہ بندوبست کرو کہ ان کے اندر سے روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو مقدس تعلق ہے ان کا ان کے نبی علیہ السلام سے, اس تعلق سے ان کو پیچھے ہٹایا جائے. تو دوسری سازش یہ تیار ہوئی کہ مرزا ملعون کو یہ مان نہیں رہے تو پھر جو کنسپٹ آف پرافٹ ہڈ ہے نبوت کا تصور ان کے ہاں اس کو بدلو, ایسا بدلو کہ جس کے بعد اگرچہ یہ کلمہ گو رہیں لیکن ان کے اندر سے یہ تپش ختم ہو جائے جس کی وجہ سے یہ آتش فشاں بن جاتے ہیں اور پھر ان کو کوئی روک نہیں سکتا. تو انہوں نے اس منصوبے پر پھر زیادہ توجہ کی. یہ کیسے ہو؟ تو یہ سوچا گیا کہ اس سلسلہ میں انسانی فطرت یہ ہے کہ انسان کسی اپنے جیسے پر جان نہیں وارتا جسے انسان بہت عظیم سمجھتا ہو اس پر قربان ہونے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو انہوں نے کہا پھر یہ جو نبی کے بارے میں ان کا نظریہ ہے
اتنا اونچا کہ فلک کو اس بلندی پر بھی یہ عظمت نہیں حاصل، جبین خاک سے پوچھو مقام نقش پاک کیا ہے، کہ خود وہ کتنے عظیم ہوں گے ان کے نزدیک، یہ تو جس جگہ وہ قدم رکھیں اس جگہ کی عظمتیں ساری زندگی بیان کرتے رہتے ہیں۔ بخاری شریف میں ہے، ایک سواری پہ سرکار بیٹھے ہیں، ہے وہ گدا مبارک، لیکن اسے جب عبداللہ بن ابی بن سلول منافق نے بدبو والا کہا تو صحابی وہیں ڈٹ گئے اور کہا واللہ لا حمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحا منکا، خدا کی قسم ہے میرے آقا علیہ السلام کی سواری گدا مبارک تجھ سے کہیں زیادہ خوشبو والی ہے۔ اب یہ جانور صرف اس کی نسبت ہے سرکار کی طرف، اسے بدبو والا کہا تھا عبداللہ بن ابی بن سلول نے، تو درب بالعیدی والنیال پورا باب ہے بخاری شریف میں، انہوں نے لڑائی لڑی اس پر، درب بالعیدی والنیال، لڑائی پوری، اور یہاں تک ذکر ہے تفسیر جلالین میں، تفسیرات احمدیہ میں، کیا واللہ لبول حمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحا منکا، خدا کی قسم ہے حضرت عبداللہ بن رواحہ صحابی رسول علیہ السلام نے کہا، خدا کی قسم ہے میرے آقا علیہ السلام کی سواری کا پیشاب بھی تجھ سے کہیں زیادہ خوشبو والا ہے۔ اب جن کا عشق اس انداز کا ہے کہ وہ اتنے عظیم حبیب ہیں، اتنے عظیم حبیب ہیں کہ وہ ادنا سی چیز کے اوپر بیٹھیں، تو اس ادنا چیز کا پیشاب بھی ایک انسان سے جو بے وفا ہے کہیں زیادہ خوشبودار ہو جاتا ہے۔ اس چیز پر انہوں نے کہا کہ یہ پھر ان کو جو مقام نبوت کو اتنا اونچا سمجھتے ہیں، ان کے لحاظ سے مقام نبوت انہیں ایسا پڑھایا جائے جس سے انہیں اللہ کے نبی اپنے جیسے لگیں، تاکہ جب ان کے سواری پر کوئی بات کرتا ہے تو یہ اس طرح تو بھڑک نہ اٹھیں، جب اپنے جیسا مانیں گے، توجہ کرنا اس بات پر، تو اپنے جیسوں کے لیے کون اپنی جان دیتا ہے، اپنے جیسوں کے لیے، اپنے جیسوں کے لیے کون بیوی کو بیوہ اور بچے کو یتیم کرتا ہے، اپنے جیسے کے لیے کون کسی سے لڑائی لیتا ہے۔ تو اس بنیاد پر مقصد تھا ان کا جو ایجنڈا ہے ریلیجیس فریڈم، مذہبی آزادی، کہ جس میں قادیانی، مسلمان، ہندو، سکھ، معاذ اللہ سب برابر ہیں، اور فریڈم آف سپیچ ہے کہ جس طرح زید عمر بکر کے خلاف بولا جا سکتا ہے ان کا آئین ہے معاذ اللہ، ایسے ہی نبی اور رسول کے خلاف بھی بولا جا سکتا ہے، یہ اپنا وہ آئین رکھتے ہیں، اور اس آئین سے ٹکر ہے دین اسلام کی، وہ کہتے ہیں کہ نبی کے خلاف بھی بولو، اور ہمارا جو آئین ہے بخاری شریف میں وہ یہ ہے کہ اگر نبی پاک علیہ السلام کی سواری کو بھی کوئی بدبودار کہے تو اسے بھی ڈنڈے لگیں گے۔ یہ گلوبل ویلی کے اندر پھر گزارا کیسے ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ اس لیے مسلمانوں کو ٹھنڈا کرو، اور ان کو مقام نبوت کے لحاظ سے یہ جو بہت زیادہ سیریس ہیں، حساس ہیں اور مرنے مارنے پہ تیار ہو جاتے ہیں، تو ان کو کہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، رسول ہیں، وحی ان پہ اترتی ہے، لیکن ہیں ہمارے جیسے ہی۔ اب انہوں نے کہا کہ یہ اگر یہودی یا نصرانی خود جا کے بتائے گا تو مسلمان تو اسی کا ہی خاتمہ کر دیں گے کہ تم منکر ہو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس لیے تم کہتے ہو کہ وہ ہمارے جیسے ہیں، اور انہیں بڑا بھائی سمجھ لو اور گاؤں کا چودھری سمجھ لو اور انہیں پوسٹ مین اور ڈاکیا جتنا مانو۔ تو انہوں نے کہا پھر انہی کے اندر سے لوگ ہونے چاہیے
جو داڑھی والے بھی ہوں، امامے والے بھی ہوں، قرآن کا درس بھی دے لیں، کتابیں بھی لکھیں، ان کے شاگرد بھی ہوں، حافظ قاری بھی ہوں، اور پھر وہ یہ تبلیغ کریں کہ اللہ کے نبی کو اتنا نہ مانو کہ تم کہتی ہو کہ وہ جس جگہ سے گزرتے ہیں وہاں خوشبوئیں ہمیشہ ڈیرے لگا لیتی ہیں، وہ جدھر دیکھتے ہیں تجلیوں کے جہان آباد ہو جاتے ہیں، وہ تو تمہارے جیسے ہی ہیں، اس طرح کی وہ تبلیغ کرے تاکہ امت جو ہے اس کے جذبات کو کنٹرول کیا جا سکے۔ یہ فتنہ تھا بر صغیر پاک و ہند کے اندر کہ جس میں مقام نبوت و رسالت کے لحاظ سے لفظ چند گھڑ کے بیان کیے جانے لگے کہ وہ عظیم تو بڑے ہیں مگر جیسے بڑا بھائی ہوتا ہے معاذ اللہ، جیسے گاؤں کا چودھری ہوتا ہے، تو اس طرح اپنے جیسا قرار دے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو منوانا، یہ ایجنڈا تھا برٹش استعمار کا، اور اس کے نمائندے انہوں نے تلاش کیے جو آج بھی ہمارے معاشرے میں موجود ہیں۔ ایسی صورتحال میں وہ کہتے ہیں کہ یوں مانو نبی کو جیسے ہم مانتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں یوں مانو جیسے ہم مانتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، قرآن کہتا ہے یوں مانو جیسے میں تمہیں حکم دے رہا ہوں، وہ حکم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کیسے مانو جیسے صحابہ نے مانا ہے۔ اب بات کا خلاصہ یہ نکلا، شان نبوت کو ماننے کے دو طریقے ہیں بڑے۔ ایک طریقہ یہ ہے جو غیروں کا ہے، دوسرا وہ ہے جو اہل سنت و جماعت کا ہے۔ جو ان کا طریقہ ہے اس پر تو اگر کوئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ بھی لے تو اسے کچھ نہیں ملتا، اور جو ہمارا ہے دیکھنے والوں کا تو مقام ہی بلند ہے، بن دیکھے بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ الوہیت کو سمجھتے ہوئے جب انسان حیران ہوتا ہے وہ اللہ سنتا ہے تو سنتا کیسے ہے، مچھلی کی آواز بھی سنتا ہے، چونٹی کی بھی سنتا ہے، وہ پتھر میں بند کیڑے کی بھی سنتا ہے۔ انسان جب سوچتا ہے تو آگے سے شریعت کہتی ہے تو بندہ ہے، وہ اللہ ہے، اور تیری عقل چھوٹی ہے، اس کی قدرتیں لامحدود ہیں، لہذا تو ایمان رکھ، قیامت کے دن دیدار ہوگا تو مزید سمجھ تمہیں آ جائے گی۔ لیکن شان نبوت شان رسالت پر جب ایک شخص حیران ہوتا ہے کہ بخاری شریف میں ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کرا رہے ہیں، اور جماعت کراتے کراتے ہاتھ اونچا کرتے ہیں اس طرح کر کے جیسے گچھا پکڑا جا رہا ہو، قدم آگے بڑھاتے ہیں پھر ہاتھ بھی نیچے کر لیتے ہیں، قدم پیچھے ہٹا لیتے ہیں۔ بخاری شریف میں بار بار ہی حدیث آئی ہے، جب سلام پھیرتے ہیں تو صحابہ پوچھتے ہیں محبوب یہ آج جو عمل مبارک نماز میں دیکھا یہ پہلے نہیں ہوتا تھا، تو یہ کیا ماجرا ہے؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تناولت عنقودا من الجنہ، جب میں نے ہاتھ اونچا کیا تھا تو میں نے جنت کا گچھا پکڑا تھا۔ یہ بات خواب کی نہیں، جماعت کراتے ہوئے ہے، اور بات گچھے کی تصویر کی نہیں کہ جنت کی تصویر تھی اور تصویر میں گچھا تھا، نہیں، اگلے الفاظ اس تشریح سے انکار کرتے ہیں، چونکہ آگے اس گچھے کو کھانے کا ذکر آ رہا ہے اور تصویر گچھے کی کھائی نہیں جاتی غذائیت کے لیے۔ اب جنت ہے کیا؟ سات آسمانوں کے پار، اور زمین سے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے حدیث شریف کے مطابق جو مستدرک للحاکم میں ہے، اور ہر آسمان کی موٹائی 500 سال ہے،
اور ہر آسمان سے اگلے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے، پھر جنت ہے، پھر اس کی بلندی ہے، پھر باغ ہے۔ تو عقل حیران ہے کہ یہ ہاتھ کیسے جنت کے گچھے تک پہنچا۔ لوگ سیرت بیان کر رہے تھے، ان کے بھی دو ہاتھ، ہمارے بھی دو ہاتھ، ان کے بھی دو قدم، ہمارے بھی دو قدم، ان کا بھی بازو، ہمارا بھی بازو۔ تو میں کہتا ہوں ظالموں، یہ سیرت النبی علیہ السلام نہیں، یہ تو سیرت انسان تم بیان کر رہے ہو، سیرت نبی علیہ السلام یہ ہے۔ بتاؤ قد اونچا کتنا ہے، بازو لمبا کتنا ہے، اور ہاتھ کھلا کتنا ہے۔ اب یہ مقام جو ہے، ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ میں نے گچھا پکڑ لیا تھا، یہ نہیں کہ پکڑنے میں کوئی کسر رہ گئی کہ ہاتھ پورا نہیں پہنچ رہا تھا۔ تناول تو دو بار ہے، ایک بار یہ ہے کہ میں نے ہاتھ میں پورا پکڑا، ہاتھ احاطہ کر چکا تھا گچھے کا، اور دوسرا تناول تو ہے کہ جس میں یہ ہے کہ نفی کے ساتھ اس کا ذکر کہ میں پکڑ تو لیا تھا، میں نے توڑا نہیں ہے۔ اور اگر میں توڑ لیتا، لو تناول تو لَأَكَلْتُ مِنْهُ مَا بَقِيَتِ الدُّنْيَا، یہ ہے تناول تو توڑنے کے معنی میں، کہ اگر یہ گچھا میں توڑ لیتا تو میرے مٹھی میں کیا آ گیا تھا۔ تم کھاتے صحابہ، تمہارے بیٹے کھاتے، پوتے کھاتے، پڑپوتے کھاتے، ہندی سندھی، ساری کائنات قیامت تک کھاتی رہتی، میرے ہاتھ کا ایک گچھا بھی ختم نہ ہوتا۔ لعقل تم من ہو، سارا گچھا نہیں، اس میں سے، من تبیزیا ہے، لعقل تم من ہو، اس میں سے تم کھاتے، میاتا سنا ایک صدی نہیں۔ فرما ما باقیت دنیا، جب تک دنیا باقی رہتی تو میرا تو ایک گچھا بھی ختم نہ ہوتا۔ تو جن کی مٹھی میں اتنا کچھ آتا ہے، ان کے خزانوں میں کتنا کچھ آتا ہوگا، اور جن کا ہاتھ 7 آسمانوں کے پار والی جنت میں 1 منٹ سے پہلے پہنچ جائے، تو ان کا مدینہ منورہ سے میاں علی میں ہاتھ آنے میں کتنی دیر لگے گی۔ اور یہ کھانے کے لحاظ سے جو ذکر ہے، پتا چلا یہ جو وہابی دیوبندی تشریح میں لکھتے ہیں کہ شکل تھی، جنت خود نہیں تھی، تو میں کہتا ہوں شکل کھائی نہیں جا سکتی۔ یہاں تو سرکار فرماتے ہیں میں توڑتا تو تم کھا بھی سکتے تھے، اور اتنا اتنی دیر تک اس نے باسی بھی نہیں ہونا تھا اس گچھے نے۔ تو لہٰذا یہاں یہ تصویر والے بہانے نہیں چلتے، اور جماعت کرا رہے ہیں، بات خواب کی نہیں، بات بیداری کی ہے۔ اب انسان جب سوچتا ہے، عقل حیران ہے، اور پھر ساتھ یہ صورتحال بھی ہے یہاں کہ یہ کہہ نہیں سکتے کہ وہ اللہ ہیں تو بندہ ہے، چونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہرگز اللہ نہیں، اللہ کے عظیم بندے ہیں۔ اب جنہوں نے ماننا ہے وہ بھی بندے ہیں، اور جنہیں ماننا ہے وہ بھی عبد ہیں، اور فرق زمین و آسمان سے بھی زیادہ ہے۔ اب یہاں جا کے دو صورتحال بنتی ہیں۔ آزمائش کیوں ہوتی ہے؟ کہ یہ انسان کی طبیعت ہے کہ جب کسی مشکل میں پڑا ہو تو اس جیسی کوئی چیز اس کو آسانی سے مل جائے اپنے شہر میں قریب قریب، تو اس کے ذریعے سے وہ کہتا ہے چلو وہ دور والی چیز بھی سمجھ لیتا ہوں۔ تو یہ سمجھنے والا، اس کے بدن میں بھی چہرے پر 2 آنکھیں ہیں، اس کے بھی 2 ہاتھ ہیں، اس کے بھی 2 قدم ہیں، اس کا بھی قد ہے، اس کا بھی بازو ہے۔ تو جب حیران ہوا تو اس نے کہا کہ وہ بھی تو نوع انسانی میں سے ہیں، اور خود میں بھی انسان ہوں، آنکھیں میری بھی ہیں، ہاتھ میرے بھی ہیں، لہٰذا میں ان کو سمجھنے کے لیے اپنے آپ کو سامنے رکھ لیتا ہوں۔ اور جب اپنے آپ کو سامنے رکھا، چہرہ اپنا دیکھتا ہے اور سمجھنا نبیوں کے سلطان کو چاہتا ہے، ہاتھ اپنے دیکھتا ہے اور سمجھنا دست رسول اللہ علیہ السلام کو چاہتا ہے،
کان اپنے سامنے ہیں اور سننے کی طاقت جو ان کی ہے اس کو سمجھنا چاہتا ہے، تو جو شان رسالت کو سمجھنے کے لیے پلٹ پلٹ کے اپنے آپ کو دیکھتا ہے تو نتیجہ جہنم میں نکلتا ہے، اور جو شان رسالت کو سمجھنے کے لیے اپنے آپ کو نہیں شان قدرت کو دیکھتا ہے کہ کس رب نے یہ بنائے ہیں، تو اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ دیکھو ہمارا نظریہ یہ نہیں کہ ہم شان رسالت کو سمجھنے کے لیے اپنے آپ کو دیکھیں، بونے سے قد میں بے نور چہرے میں وہ نبیوں کے سلطان کا عکس نظر کیسے آئے۔ ہمارا انداز ہے، بریلی شریف سے میرے امام کہتے ہیں اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ، کہ یہ دیکھو کہ کس رب کے حسن کا مظہر ہیں، اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ ہمارا نظریہ شان قدرت کو دیکھ کر محبوب علیہ السلام کی شان کو سمجھنا ہے، اور دوسرے اپنی بشریت کو دیکھ کر سرکار کو سمجھنا چاہتے ہیں، تو ان کا فارمولہ تو اتنا ناکارا ہے، اگر سرکار کو بندہ دیکھ بھی لے لائیو پھر بھی کچھ نہیں ملتا، بن دیکھے کیا ملے گا۔ اب تم سارے یہ تو مانتے ہو نا کہ ابو جال نامی ایک بندہ ملعون تھا، اور ہمارے آقا علیہ السلام کو اس نے سینکڑوں بار دیکھا، اسی زمانے میں تھا نا ابو جال، سینکڑوں بار دیکھا، تو کیا اسے دیکھنے کا کوئی فائدہ بھی ہوا؟ بولو تو صحیح، ابو جال کو سرکار کی زیارت کا کوئی فائدہ ہوا؟ نہیں ہوا۔ کٹر مشرک، کنفرمڈ ہیلش، پکا دوزخی، اور دوسری طرف داتا گنج بخش اجویری سے آپ بھی نہیں، صدیوں بعد پیدا ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی دل گواہی دیتا ہے کہ وہ جنتی ہیں۔ یہ ڈیفرنس کیوں ہے؟ ابو جال دیکھ کے بھی جہنمی اور داتا صاحب دیکھے بغیر بھی جنتی، تو فرق فارمولے کا ہے کہ ابو جال نے جب بھی دیکھا اپنے جیسا سمجھ کے دیکھا، نتیجہ جہنم میں نکلا، اور داتا صاحب نے ساری زندگی ان جیسا کسی کو نہیں دیکھا، رب نے بیڑا پار کر دیا ہے۔ تو یہ شان نبوت کے لحاظ سے آزمائش ہے۔ دوسرے لوگ یہ فارمولہ لیے ہوئے، یہ سیرت بیان کرتے ہوئے ہمیں دعوت دیتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو ہم ان کو برملا کہہ رہے ہیں کہ تم ہمیں بھولا نہ سمجھو، ٹھیک ہے دیکھا تم نے بھی نہیں، دیکھا ہم نے بھی نہیں، لیکن ہم یوں مانتے ہیں جیسے دیکھنے والوں نے مانا ہے، دیکھنے والوں نے جیسے مانا ہے اس طرح ہم مانتے ہیں، اور یہ کردار ہے ہمارے بزرگوں کا کہ انہوں نے ہمیں اپنے دلائل اور روحانیت کے ذریعے عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبوؤں کے بالکل قریب رکھا ہے۔ بر صغیر میں جب یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ نماز میں نبی کا خیال نہ آئے، اگر آیا تو نماز نہیں رہے گی، معاذ اللہ، پھر دلیلیں دے رہے ہیں کہ بیوی کا آ جائے تو کچھ نہیں ہوگا، گائے گدے کا آ جائے تو نماز نہیں ٹوٹے گی، چونکہ وہ تعظیم سے نہیں آئے گا، اور نبی کا خیال آیا تو تعظیم سے آئے گا، اور نماز اللہ کی ہو اور تعظیم نبی کی ہو ان پر بہت موت تھی، لہذا انہوں نے یہ دلیلیں دی۔ آج بھی کتابیں چھپی ہوئی ملتی ہیں، بلا وجہ نہیں چمن کی تباہیاں،
کچھ باغ باہیں برق و شرر سے ملے ہوئے۔ یہ جو کنسپٹ آف پرافٹ ہڈ دیا جا رہا تھا، اپنے جیسا، اور یہاں تک ایک آپ تو سوچ نہیں سکتے کہ ایک امتی بھی ہو اور مولوی ہونے کا دعوے دار بھی ہو، لیکن اس کا عقیدہ توحید مکمل تب ہو جب یہ کہے کہ نماز میں نبی کا خیال نہیں آنا چاہیے، آیا تو پھر نماز نماز نہیں۔ یہ جب رائج کیا جا رہا تھا برے صغیر میں، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آگ بجھانے کے لیے، تو ہمارے اکابر نے بتایا کہ شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا طریقہ کیا ہے۔ مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے کہا، شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے۔ تو یہ کس بیس پہ کہا؟ بخاری شریف میں ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بنی عمر بن عوف کی صلح کروانے کے لیے تشریف لے گئے، ظہر کی جماعت کرا کے عصر آ کے پڑھانی تھی، اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ فرما کے گئے کہ اگر میں نہ پہنچا تو جماعت حضرت صدیق اکبر کرائیں گے۔ دوسری میں یہ ہے کہ سارے صحابہ جب عصر ہو گئی تو سب نے کہا کہ ابو بکر صدیق آپ جماعت کرائیں۔ یہ وہ آخری ایام کی جماعتوں کا ذکر نہیں، یہ اس سے پہلے کی بات ہے۔ تو عصر ہوئی، میرے آقا علیہ السلام ابھی پہنچے نہیں تھے، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصلی پہ کھڑا کیا گیا، پیچھے صحابہ کھڑے ہو گئے، تکبیر تحریمہ ہوئی، سب نے نیت کر لی، نماز شروع ہو گئی، تو اتنے میں نبیوں کے سلطان بھی تشریف لے آئے۔ سبحان اللہ، اب امت کا امتحان شروع ہو گیا، کیا کریں؟ نماز ہے اور ادھر آخری صف ہوں نبیوں کے بھی امام، اور امت کی آخری صف میں کھڑے ہوں۔ اگر یہ سوچ وہاں ہوتی جو انگریز نے یہاں پر رائج کی تھی، تو پھر صحابہ کہتے جو کچھ بھی ہے، آخر ہم اب نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز میں تو نبی کا خیال بھی نہیں آنا چاہیے، ہم نماز پڑھ رہے ہیں، نماز میں تعظیم نبی کریں گے تو شرک ہو جائے گا۔ یہ سوچ جو اسماعیل دہلوی یہاں پھیلا رہا تھا، اور عبد الوہاب، محمد بن عبد الوہاب نجد میں، اور پھر دیوبند اس میں شریک ہو رہا تھا، اس کی کوئی گنجائش مسجد نبوی میں نہیں تھی۔ بے شک، کیا بات! صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب پوچھ سکتے نہیں کہ حلت نماز میں ہے، پیپر حل کرنا ہے اسی کی روشنی میں جو پہلے پڑا ہوا ہے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ کر لیا کہ نہ تو نماز توڑیں گے اور نہ ہی اپنے محبوب کی تعظیم چھوڑیں گے، نماز بھی پڑھیں گے، تعظیم بھی کریں گے۔ لہذا صحابہ نے ہاتھوں پہ ہاتھ مار کے دستک دی، آواز پیدا کی تاکہ پتہ چلے کہ سرکار تشریف لے آئے ہیں۔ پھر سب نے صفوں میں جگہ بنائی، میرے آقا علیہ السلام اس پروٹوکول کو قبول فرما گئے۔ یعنی کہا صحابہ اب تم رب کی نماز پڑھ رہے ہو اور اب بھی میرا ادب کر رہے ہو، مت جگہ بناؤ۔ سرکار نے اس رستے کو پسند کیا، چلتے چلتے جب پہلی صف میں پہنچے تو امام نے بھی ادب کرنا شروع کر دیا۔ کیا بات ہے! حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے ہٹے تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، مکانک ابو بکر، میں ہٹانے نہیں آیا، میں تو تجھے پکا کرنے آیا ہوں، جہاں کھڑے ہو کھڑے رہو۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر قدم پیچھے کیا، فرما مکانک، ٹھہرے رہو۔ میرے آقا علیہ السلام نے تین بار فرمایا، یہ حدیث کئی بار بخاری شریف میں آئی ہے، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصلی سے پیچھے ہٹائے،
چشم فلک نے دیکھا کہ یہ امت نماز بھی پڑھ رہی تھی اور اپنے نبی پاک کی تعظیم بھی کر رہی تھی. اب اس مقام پر میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ ہاتھوں پہ ہاتھ مار رہے تھے دوسروں کو بتانے کے لیے کہ سرکار تشریف لے آئے ہیں, تو انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آیا تھا یا نہیں آیا تھا؟ آیا تھا. اور ادب سے آیا تھا یا ادب کے بغیر آیا تھا؟ ادب سے آیا تھا. پھر جب جگہ بنا رہے تھے تو اس وقت بھی خیال تھا, اور صرف خیال نہیں نماز میں ایک عمل بھی کر رہے ہیں ادب کے لیے, رستہ بنا رہے ہیں. اور پھر امام نے تو پھر زیادہ ہی ادب کر دیا ہے کہ مصلی چھوڑ کے پیچھے آ گئے ہیں. اب وہ نبوت کا تصرف جو انگریزوں نے تصور دیا ادھر, اس کو یہاں سامنے رکھو صحابہ کے عشق کے سامنے. آج انہوں نے لفظ بولے بڑا بھائی, چیف آف ویلج, گاؤں کا چودھری, کردار ہے بس ڈاکیے جتنا. تو میں پوچھتا ہوں صحابہ سے تو پوچھو, اور یہ کیا شریعت میں جائز ہے کہ اپنے جیسا کوئی آئے تو امام مصلی سے پیچھے ہٹائے؟ کہ مسجد میں چونکہ چودھری صاحب آ گئے ہیں لہذا امام نے مصلی چھوڑ دیا ہے, یا رستہ درمیان میں صفوں میں بنا دیا ہے؟ صحابہ نے یہ سب کچھ کر کے واضح کیا کہ یہ چھوٹے چھوٹے لفظ نہ بولو مقام نبوت کے لیے, اللہ کے نبی اس سے کہیں اونچے ہیں. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ جب جماعت ختم ہوئی تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, ابو بکر میں نے تو فرمایا تھا کہ تم کھڑے رہو, تم پیچھے کیوں ہٹے؟ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ سرکار کو پتا نہیں کہ وہ پیچھے کیوں ہٹے. جب آج 15ویں صدی میں تمہیں پتا ہے کہ پیچھے کیوں ہٹے, کہ ادب کر رہے تھے, سرکار نے اس لیے پوچھا کہ میرے پوچھنے پر ابو بکر جواب دیں گے, میں تصدیق کروں گا, رب قبول کرے گا. تو چلتے چلتے بالآخر یہی جواب میاں والی تک بھی پہنچ جائے گا. مصلی تم نے کیوں چھوڑا؟ اور یہ بھی واضح کیا کہ میں جو مکان کہہ رہا تھا تو یہ بتانا چاہتا تھا کہ امامت صدیق اکبر کا کیا مرتبہ ہے کہ جن کے پیچھے نبیوں کے سردار بھی نماز پڑھنے کو تیار ہو گئے ہیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سنو, ما کان لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ادب کے لیے مصلی سے پیچھے ہٹا, میرے لیے جائز کب ہے ابن ابی قحافہ کے لیے؟ کرمانی کہتے ہیں شرح بخاری میں, اپنا نام لینا بھی برداشت نہیں, صدیق کہہ کے ذکر کریں وہ تو بڑی دور کی بات ہے, صرف باپ کی طرف منسوب کر کے ابن ابی قحافہ کی کیا مجال ہے کہ وہ آگے کھڑا ہو کے نبی کے آگے کھڑا ہو کے نماز پڑھے؟ ما کان لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ہوں ابو قحافہ کا بیٹا اور آپ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو میرے لیے جائز کب ہے کہ میں آپ کی طرف پشت کر کے کھڑا رہوں؟ لہذا محبوب آپ کا ادب کرتے ہوئے میں نے مصلی چھوڑ دیا. تو اس پر سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ نماز اور میرا ادب, تو یہ تمہاری تو نماز نہیں ہوئی, اس کو پھر آگے میں نے کنٹینیو کیا تو پھر تو سب کی نہیں ہوئی, ہرگز یہ نہیں فرمایا. وہ جس نے محبوب علیہ السلام کی تعظیم میں حالت نماز میں تعظیم کرتے ہوئے حالت نماز میں جس نے مصلی چھوڑا تھا, رب نے پھر امت میں پہلے نمبر پہ اسے ہی عطا فرمایا تھا. تو یہ صحابہ کا انداز ہے کہ تعظیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم
اس صورتحال میں صرف وحج کا فرق نہیں کروڑوں فرق ہیں. دوسری طرف سے کہتے ہیں ہم بھی فرق مانتے ہیں, ان پہ وحی اترتی تھی ہم پہ نہیں اترتی, یہ فرق ہے. تو صحابہ کہتے ہیں ہر ہر موے مبارک کا فرق ہے, ہر ہر عضو مبارک کا فرق ہے. بخاری مسلم دونوں میں یہ حدیث شریف موجود ہے. حضرت عثمان بن عبداللہ بن موہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ارسلنی اہلی الى ام سلمہ بقدح مما, ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مجھے میرے گھر والوں نے بھیجا. یہ زمانہ ہے صحابہ و تابعین کا. کیوں بھیجا؟ کان اذا اصاب الانسان عین او شیء باس الیہا مخدباتن, کہ ہمارے زمانے میں جب کسی کو نظر لگتی تھی, سر درد ہوتا تھا, دل میں تکلیف ہوتی تھی, کوئی بیماری ہوتی تھی, علاج ایک ہی تھا. یہ بخاری مسلم ہے. علاج کیا تھا؟ کہ بندہ پیالہ پانی کا لے کے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس چلا جاتا تھا. وہ کیا علاج کرتی تھی؟ فاخرجت من شعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے سرکار کے موے مبارک سنبھالے ہوئے تھے, وہ موے مبارک پیالے میں ڈالتی تھی, خد خدت ہو پیالے کو حرکت دیتی تھی. جب موے مبارک پیالے میں غسل کر لیتے تھے انہیں بہر نکالتی تھی, وہ پانی بیمار پیتا تو شفا پا جاتا تھا. تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بتا رہی تھی کہ لوگوں تمہارے بال اور ہیں اور تمہارے محبوب علیہ السلام کے موے مبارک اور ہیں. اس میں تمہارے بالوں سے بیماریاں پھیلتی ہیں اور ان کے موے مبارک شفا بانٹتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ جسمانی طور پر تم ایک جیسے ہیں. مسلمانوں کی ماں کہتی ہے نہیں نہیں ایک جیسے نہیں ہو. اور یہ اتنا کہ ان کے منہ مبارک خود تو کیا ان سے لگنے والا پانی بھی مشکل کشائی کرتا ہے, حاجت روائی کرتا ہے. اور پھر منہ مبارک رکھے کہاں تھے؟ کانا تم سے کہوفی جل جل من فدہ, چاندی کی ڈبیا میں رکھے تھے. آج کی ناہنجار عقل یہاں رکی ہوئی ہے کہ محفل کرنی ہے تو یہ چراغاں کی کیا ضرورت ہے, اس کے بغیر بھی تو ہو سکتی ہے. تو میں پوچھتا ہوں کہ ذرا مومنوں کی ماں سے تو پہلے پوچھ لو, موے مبارک تو کپڑے میں بھی باندھے جا سکتے تھے, چاندی کی ڈبیا کی کیا ضرورت تھی؟ اور وہ بھی اس زمانے میں جب گٹھلیاں دھو دھو کے گزارے کیے جاتے ہوں پی کے, تو چاندی کی ڈبیا میں رکھ کے انہوں نے بتایا کہ کتنا فرق ہے ان کی بشریت کا, ان کے پیکر کا, ان کی جسمانیت کا. نبوت تو ویسے ہی نبوت ہے, لیکن اس کے علاوہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک عضو مبارک تو اپنی جگہ ایک ایک موے مبارک کا بھی فرق ہے. یہ ہے وہ طریقہ جو تعظیم نبی علیہ السلام کا صحابہ کے پاس تھا. اور آج ہم اہل سنت و جماعت ببانگ دہل کہتے ہیں. یہ علماء اپنی جگہ خدا کی قسم عوام میں سے جو سب سے تم عام سا مسلمان سمجھو, اس کے اندر بھی سینے میں آج اگر صحابہ کے عقیدے کی جھلک نظر آئے گی تو سنی کے سینے میں نظر آئے گی. بخاری شریف میں عروہ بن مسعود کٹر مشرک تھا, آ کے دیکھا صحابہ حدیبیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کر کیا رہے ہیں, یہ کئی گھنٹوں کی تقریر ہے آگے اس میں جو کر رہے ہیں, لیکن اس موضوع میں میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں. کہا وفدت للملوک وفدت لکیسر وکسرا والنجاشی واللہ
ان رأیت مالک یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قریش میں کیسر کے پاس بھی گیا، کسرا کے پاس بھی گیا، نجاشی کے پاس بھی گیا، مگر خدا کی قسم ہے آج تک میں وہ منظر نہیں دیکھ پایا جو میں حدیبیہ میں دیکھ کے آیا ہوں. جس دن سے مدینہ دیکھ لیا ہم ساری بہاریں بھول گئے. وہ منظر کیا تھا؟ کہا جیسی تعظیم صحابہ اپنے نبی پاک کی کرتے ہیں ایسے کسی دربار کے درباری اپنے بادشاہ کی نہیں کرتے. فرق کس سے بیان کیا؟ لفظ تعظیم سے. کس لفظ سے؟ دیکھو فرق کتنا آیا ہے. 15ویں صدی 14ویں صدی میں آ کے فتویٰ یہ لگ گیا کہ اللہ کے علاوہ اگر کسی کی تعظیم کرے تو جو پہلے مومن تھا وہ مشرک ہو جاتا ہے. اور بخاری پڑھیں تو پتہ چلتا ہے جو پہلے مشرک تھا جب تعظیم نبی دیکھی تو شرک ٹوٹ گیا. چونکہ عروہ بن مسعود آئے تھے تو کٹر مشرک تھے لیکن پھر کلمہ نصیب ہوا. کس چیز سے؟ کہا میں نے آج تک کسی بھی کسی مقام پر قیصر کسرا کے دربار میں اس کے درباریوں کو یوں تعظیم کرتے نہیں دیکھا جیسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ان کی تعظیم کرتے ہیں. اور یہ بیان آگے کیا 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 کس چیز کو تعظیم کہا؟ پانچ چیزیں تھی. پہلی یہ تھی کہ ان تنخم النبی نخامۃ الا وقعت فی کف رجل منہم فدلک بها وجہ وجلدہ. اے قریش، قیصر نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، نیچے ہاتھ کسی نے نہیں کیا ادب کے لیے کہ قیصر کے تھوک کی بے ادبی نہ ہو جائے. کسرا نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، نجاشی نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، مگر خدا کی قسم میں حدیبیہ میں دیکھ کے آیا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن جب بھی ان کے ہونٹوں سے جدا ہوا ان کے صحابہ نے ایک بار بھی زمین پہ نہیں گرنے دیا، وہ نیچے ہاتھ کرتے تھے. فدلا کا بیا وجہ ہو وجلدہ ہو، جسے ملتا تھا وہ ماتھے پہ لگا لیتا تھا. اس چیز سے کفر ٹوٹا، اس چیز سے شرک ٹوٹا. یہ بخاری ہے، حدیبیہ ہے، صحابہ ہیں، یہ توہم پرست نہیں، یہ بدعتی نہیں. اس بیس پر کہ لعاب دہن ماتھے پہ لگایا ہے، وہ عروہ جو قیصر کی سونے کی کرسیوں پر دل نہیں دے آیا تھا یہاں دل دے بیٹھا. قریش کو کہا جس دن سے مدینہ دیکھ لیا ہم ساری بہاریں بھول گئے. جس دن سے مدینہ دیکھ لیا ہم ساری بہاریں بھول گئے. تو آج اگر میں تفصیل میں نہیں جاتا، اگلا ہمارا اجتماع جو ہے وہ اس کے لحاظ سے لیٹ ہو رہے ہیں، لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں دوسری نسل کا ملا، محدث، شیخ الحدیث جو بلا ہو اس سے پوچھو کہ اگر تجھے آقا علیہ السلام کا لعاب دہن مل جائے تو کیا قیمت دو گے؟ جو روزانہ ذات کی برابری کرے وہ لعاب کی قیمت کیا سمجھے؟ اور ادھر یہ علماء نہیں، عوام میں سے پوچھو تجھے لعاب دہن سرکار کا ملے تو کیا قیمت دو گے؟ وہ کہے گا جان دے دوں گا، لعاب دہن لے لوں گا. لعاب دہن ماتھے پہ لگانے کا تصور جو صحابہ کا عمل تھا، آج میں دنیا کے چوک میں کھڑا ہو کے اعلان کر رہا ہوں یہ پیار تجھے اور کسی سینے میں نہیں ملے گا، ملے گا تو سنی کے سینے میں ملے گا. اور اس کے لیے ضروری نہیں کہ پڑھا ہوا ہو تو پھر نہیں، جو پڑھے ہوئے نہیں ان کے سینوں میں بھی ملے گا. دوسری طرف کا پڑا ہوا بھی چوک میں کھڑا ہو تو ابو اندھیرا نظر آئے گا، ہمارا ان پڑھ بھی سویرا نظر آئے گا. کیا
کیوں کہ وہ جو صفہ والا عقیدہ ہے، اگر کوئی 60 سال بھی دوسرے مسلک پہ رہ کے پڑھتا رہے اس میں وہ بات نہیں پیدا ہوگی جو ہمارے جلسے میں بیٹھ جانے والے کے دل میں بھی آ جائے گی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن ماتھے پہ لگانا، اس پر پھر آج کی اس سوچ کو جو انگریز نے اس امت میں شامل کی اس کو صحابہ کے سامنے رکھ کے پوچھو کہ اپنے جیسوں کا کوئی لعاب ماتھے پہ لگاتا ہے؟ اور نخامہ تو بلغمی کھنگار ہے، لیکن سرکار کا لعاب لعاب تو نہیں، چشم رحمت کی جھاگ ہے، وہ انوار خدا کا نچوڑ ہے، صحابہ ماتھے پہ لگا رہے ہیں تو بتا رہے ہیں انہیں اپنے جیسا نہ کہنا، انہیں گاؤں کا چودھری نہ سمجھنا، کروڑوں چودھری ان کے قدمے خاکے پاپے قربان۔ تو وہ عقیدہ جو حدیبیہ میں تھا آج ہزار ہا دلائل کی روشنی میں کہہ رہا ہوں کہ اس عقیدے کی رہائش سنی کے سینے میں موجود ہے۔ تو میں کہتا ہوں اس طرف بھی آدمی ہیں، اس طرف بھی آدمی، اس طرف بھی آدمی ہیں، اس طرف بھی آدمی ہیں، اس طرف بھی آدمی، اس طرف بھی آدمی ہیں، اس طرف بھی آدمی۔ آج عوام کا کیا قصور ہے؟ خواص کو نہیں پتا چل رہا، وہ سمجھتے ہیں کہ مولوی ڈیزل بھی ختم نبوت پہ پہرا دے گا، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی تو نہ منہ سے رسالت کے لیے نکلا ہے۔ کاش کہ فتاوی رضویہ کی سمری ہی پڑھ لی ہوتی، وہ سارا جہاد جو اعلی حضرت نے کیا تھا آج داؤں پہ لگا ہوا ہے۔ اگر بلال دیوبندی کے مسئلے پر یا دیوبند اور وہابی اور رافضی کو ٹکٹیں دینے کے مسئلے پر لبیک پاکستان گمراہ ہو گئی تو یہ پورے مسلک پر حملہ ہے۔ ایک بندے کی گواہی دینا جو کھوٹا ہو، میں کہوں کھرا ہے تو مجھ سے پوچھا جائے گا، تو 80-90 لاکھ بندے کے سامنے اس بندے کو کہ اعلی حضرت کے نزدیک جس کی پہلی شرط ہی پوری نہیں، اسے کہنا کہ یہ دیندار ہے، یہ ختم نبوت کا محافظ ہے۔ تلاش کیا سازشی ٹولے نے ایسے شخص کو کہ جس کی دین کی خدمت کے لیے ایک بھی تقریر مسلک کے تحفظ میں نہیں تھی، نہ مناظرہ، نہ کتاب، نہ بیان، اور پھر یہ کہ ختم نبوت پہ ہم سارے اکٹھے ہیں، تحفظ ناموس رسالت پہ سارے اکٹھے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں میر بھی کیا سادہ ہیں، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی غدار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں، اسی غدار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں۔ ارے یہی تو وہ تھا بانی قاسم ننوتوی جس نے ختم نبوت کے معنی سے انحراف کیا اور مرزا قادیانی کے لیے دروازہ کھولا، آج اس سے یاریاں ہو رہی ہیں۔ یہ بغاوت ہے مسلک رضا سے، اور ایسے نام نہاد رضوی ان کو ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ کبھی لفظ خدا پر شریعت سے بغاوت کریں اور خود خدا بن بیٹھے، اور یہ سمجھے کہ کان بند کر لو، بات نہ سنو، یہ تو وہ کہے جو نبی ہو، باقی سب تو جواب دے ہیں۔ ادھر اللہ کی ذات کا مسئلہ ہے، اعلی حضرت نے پوری جنگ لڑی کہ جیسے لفظ اللہ ہے ایسے لفظ خدا ہے، غیر اللہ پر نہیں بولا جائے گا، یہاں تک کہ جب ایک شاعر نے کہا محمد نے خدائی کی تو اعلی حضرت نے کہا کفریہ کلمہ ہے، تو جو لفظ خدا سرکار پہ نہ بولا جائے ان لیڈروں پہ کیسے بولا جائے؟ جو لفظ نبی اپنے بارے میں سن کے جن کی غیرت جوش میں نہ آئے وہ کس منہ سے آج ایجنسیوں کے ہاتھوں میں کھیل کر اہل سنت کے عقائد و نظریات پہ حملہ کر کے پھر کہیں کہ ہم نے کوئی غلطی نہیں کی؟ میں جانتا ہوں بڑے بڑے آستانوں کے سجادہ نشین
قیامت کے دن ان کے گریبان ہوں گے اور فکر رضا ان سے پوچھے گی کہ جب اتنا بڑا ظلم ہو رہا تھا تو تم صرف اپنی واوا کے لیے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے؟ کہ اللہ لفظ خدا کو چھوٹا مسئلہ ہے تو اللہ حضرت کا فتاوا کو چھوٹا فتویٰ ہے؟ اس میں 10 بار لکھا ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی کو خدا کہے اور خدا جائے سمجھے یا جسے فیض آباد میں کہا جائے اور وہ چپ رہے تو کہا وہ ایسا کافر ہے کہ اس کے کفر میں جو شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ ان کی بیویاں نکاح سے باہر ہیں، ان کے پیچھے نمازیں ناجائز ہیں اور یہ پھرتے ہیں جلسے کرنے کو۔ پہلے فتاوی رضویہ کی عدالت میں اپنا حساب تو صاف کرو، اور جو ان کے دائیں بائیں بیٹھنے والے ہیں وہ بھی اپنے ایمان کی فکر کریں۔ اور 24 گھنٹے میں تیار ہوں قرآن و سنت کا حکم سنانے کے لیے، اور اس کو صرف اس دین کی نمائندگی کی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ جب لوگ کنویں میں گر رہے ہوں اور ہوں نابینا تو جس کی آنکھیں ہیں وہ صرف یہ دیکھتا رہے کہ گرتے ہیں تو آواز گڑوپ کی کیسے آتی ہے، نہیں، اگر وہ یہ دیکھتا رہے گا تو رب پوچھے گا کہ تو گنگا شیطان بن کے بیٹھا رہا، کیوں نہیں تو نے بتایا قوم کو؟ اس کے نظریہ کے پیش نظر خدا کی قسم میں بتا رہا ہوں، جو لفظ خدا سے وفا نہ کرے وہ قوم سے کیا وفا کرے گا؟ جو لفظ نبی پر پہرا نہ دے سکے، جب سٹیج پہ بیٹھے ہوئے کو کہا جائے یہ نبی بیٹھا ہے اور وہ برداشت کر لے اور اس شخص کو سزا نہ دے، اس کا نام چھپائے۔ آج قادیانی وہ تقریریں چلا رہے ہیں کہ یہ سٹیج پہ 2 نبی بیٹھے ہوئے ہیں، داتا صاحب کے سامنے تقریر ہو رہی تھی، ہمیں ایسے لوگوں کے سارے ان ہتھ کنڈوں سے دیکھنا ہوگا۔ اور میں یہ من ترا حاجی بگویم تو مرا حاجی بگو، کچھ مدارس میمنوں کے پیسے کی وجہ سے آخرت بھول گئے ہیں، کچھ پیر گالیوں کے ڈر کی وجہ سے عاقبت بھول گئے ہیں۔ اور یاد رکھیں، آج اگر گالی مل جائے اور ایمان بچ جائے تو یہ کوئی خسارہ تو نہیں۔ مفتیان کرام کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ لفظ خدا پر اعلی حضرت کے فتوے کو کیوں نہیں بیان کر رہے؟ کل پوچھا جائے گا ان سب سے، اور کیوں نہیں بولتے؟ سارا فلسفہ یہ ہے کہ جی وہ گالیاں بڑی دیتے ہیں، تو پتہ چلا کہ پھر اپنا تقدس اللہ کی توحید سے بڑا رکھا ہوا ہے کہ اگر میں بولوں گا تو گالیاں ملیں گی، لہذا خدا بنے پھرے زمین پر۔ کوئی کہتا ہے بمانا مالک، کوئی کہتا ہے بمانا آقا۔ آلہ سے پوچھا گیا اگر مرشد کو کوئی خدا کہے اور خدا کا معنی رہنما کرے تو پھر جائز ہے؟ آپ نے بنا پھر بھی کفر ہے، اور جو اس میں شک کرے وہ بھی کافر ہو جاتا ہے۔ تو لہذا مدارس دینیہ کے محتممین اور سجادہ نشین وہ سن لیں، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا۔ اس بنیاد پر جاگتے رہو۔ ایک تھی اعلانیہ صلح کلیت جو تحر القادری نے کی، دوسری ہے غیر اعلانیہ صلح کلیت جو خادم رضوی نے کی۔ تحر القادری قادری کہہ کے اہل سنت سے غداری کر گیا، اور اب اس وقت نہیں پتا چلتا تھا، اب سب نے دیکھا۔ تو جو لفظ رضوی اپنے اوپر بولے، کیا وہ جو کچھ کرتا رہے چھپا رہے گا؟ میں نے 13.5 گھنٹے تحر القادری کی تقریر کا میں نے جواب دیا، ان میں سے تو کسی کو لفظ بولنا نہیں آتا تھا۔ میں نے 10 سال ان کو تقریریں پڑھائیں، پھر ان کو بولنا آیا، اور مجھے، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو 60 لاکھ کا جنازہ تھا لیاقت باغ میں، وہ میرے فتوے کی صداقت تھی۔ چونکہ تحر القادری نے کہا تھا یہ قاتل ہے، یہ دہشت گرد ہے، اور دلیلیں دی تھیں، اور یہ سارے لیٹ گئے تھے، اور اگر میں اس وقت مقابلے میں کھڑا ہو کے
اس کی غلطیاں نہ نکالتا تو پھر تعارف تو دہشت گرد کا ہی رہنا تھا۔ اللہ نے توفیق دی، میں نے غازی ثابت کیا، زمانے نے غازی مانا۔ وہ 60 لاکھ کا مجمع اس فتوے پر دلیل تھی، جس فتوے کی وجہ سے ہم پہ گولیاں بھی چلیں، ہم پہ ایف آئی آریں بھی کٹیں۔ لیکن آج افسوس ہے کہ وہ مقدس خون جس سے بیداری آئی تھی، اس کو اپنے دیگر مقاصد میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اہل سنت و جماعت کو اپنی مسلکی اساس مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو دیوبندیت، وہابیت، رضویت کا لبادہ اوڑھ کے آ رہی ہے اندر، اس کو بے نقاب کرو، ورنہ کل پانی سر سے گزر گیا تو کچھ بھی پیچھے نہیں بچے گا۔ اور میں جو کہہ رہا ہوں، میرا کلپ، اور پتہ نا کلپ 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 جب ہم کرتے ہیں تو بالآخر گھٹنے ٹیکنے ان کو پڑتے ہیں، اور میں کہتا ہوں سید سادہ تو رو رو کے ہو گیا تھا، مزہ تب ہے کہ ملے خادم کو بھی یہ توفیق۔ اقبال نے کہا تھا نا کہ مرید سادہ تو رو رو کے ہو گیا تائب، مزہ تب ہے کہ ملے پیر کو بھی یہ توفیق۔ تو میں فیصل آباد کہ اس بندے کو استقامت پر، اس کے لیے دعا کر رہا ہوں، لیکن میں کہتا ہوں سعید سادہ تو رو رو کے ہو گیا تائب، مزہ تب ہے کہ ملے خادم کو بھی یہ توفیق۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔